السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. آتے ہیں وہی جن کو تھوڑا قریب قریب آتے ہیں نا بتائے السلام علیکم میں پڑھنا بیا میری گزارش ہے کہ تھوڑی دیر کے لیے جو گفتگو ہے نا اس کو تھوڑی دیر کے لیے کلوز کر دیں بے شک اللہ اور اس کے فرشتے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم پر درود و سلام بھیجتے ہیں. اے ایمان والوں تم بھی ان پر درود و سلام بھیجو. ایمان والا کون ہے؟ ایمان والا تو وہ ہے جو دودھ بھیجتا ہے. ذرا محبت سے دودھ پکڑ بڑھیے. اللہ Yeah.